نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں آپ تمام دوست احباب کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ویلکم کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ شارٹ نوٹس پہ میرے پاس تشریف لائے۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بہت فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مہربانی کے ساتھ سید خالد محمود حمدانی صاحب ڈی پی او صاحب کی زیر نگرانی محرم الحرام کی تمام تقاریب، تمام جلسے جلوس الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ خیر و عافیت کے ساتھ تکمیل کو پہنچے، اور اللہ تعالیٰ نے بڑی مہربانی کی، اس میں آپ تمام دوست احباب کا بھی اتنا ہی حصہ ہے جتنا ہمارا حصہ ہے کہ تمام طرح کی خبریں، چیزیں جو سوشل میڈیا پہ اور دیگر جو میڈیا ہے اس پہ جو چلی ہیں وہ اللہ کے فضل سے ساری پازیٹیو تھی۔ یہ آپ سب لوگوں کے تعاون سے، آپ سب لوگوں کی محبت اور پیار سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے بے حد شکر گزار ہیں اور آپ سب کے بھی بہت مشکور ہیں، اور آپ سے یہ دعا کرتے ہیں، استدعا کرتے ہیں کہ آپ کا تعاون ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا اور ہمارا تعاون آپ سب دوستوں کے ساتھ رہے گا۔ آپ سے دوبارہ میں آپ کی وساطت سے تمام عوام و ناس کو بھی کہتا ہوں کہ اگر ان کو کوئی مسئلہ، کوئی مسائل، کوئی پریشانی کسی قسم کا بھی کوئی ہو تو میرے دروازے ان کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ آپ کی وساطت سے یا ڈائریکٹ جو بھی بندہ آنا چاہے، مجھے اس کی خوشی ہوگی کہ ہم اس کا مسئلہ حل کر سکیں۔ بے حد شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔